سمیرہ ہاسپٹل مہدیپٹنم کے ڈاکٹروں کی لاپرواہی کی وجہ سے ایک شخص فوت ہو گیا. متوفق افراد خاندان نے میڈیا کو بتایا کہ انہوں نے محمد اظہر کو بخار کی شکایت پر اسپتال میں شریک کیا تھا, جہاں ڈاکٹروں نے ان کا کووڈ ٹیسٹ کر کے کووڈ متاثر ہونے کے بارے میں بتایا. اسپتال کے انتظامیہ نے محمد اظہر کے علاج کے لیے 6 لاکھ روپے وصول کر لیے, لیکن اظہر کی حالت میں کوئی تبدیلی نہیں آئی اور وہ علاج کے دوران فوت ہو گئے. انہوں نے بتایا کہ اظہر کی موت کے بعد اسپتال نے لاش دینے کے لیے مزید 2 لاکھ روپے کی مانگ کی, جس پر متوفق کے افراد خانہ نے اسپتال کے روبرو احتجاجی دھرنا دیا. انہوں نے محکمہ صحت اور پولیس سے بھی اس کی شکایت کرنے کی دھمکی دی. واضح ہے کہ لاک ڈاؤن کے دوران ٹاسک فورس نے سمیر اسپتال پر چھاپہ مار کر ایک خود ساختہ ڈاکٹر کو بھی گرفتار کیا تھا, اور اب مسکرہ اسپتال کے خلاف ایک اور واقعہ رونما ہوا. کووڈ کے علاج کے سلسلے میں کئی کارپوریٹ اسپتالوں میں مریضوں کو خوب لوٹا جا رہا ہے, اور اس کا سلسلہ ابھی بھی جاری ہے.